زلزلے کی شدت 6.2 ریکارڈ کی گئی اور زلزلے کا مرکز تاجکستان کا بارڈر تھا، جبکہ زلزلے کی گہرائی 60 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے جھٹکے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی محسوس کیے گئے۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، ایبٹ آباد اور مالاکنڈ میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.2 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز تاجکستان کا بارڈر تھا، جبکہ زلزلے کی گہرائی 60 کلومیٹر تھی۔ زلزلے کے جھٹکے پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی محسوس کیے گئے ہیں۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں زلزلے کے جھٹکے، ایبٹ آباد اور مالاکنڈ میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔